ان کی اذان پہ کہا بابا جی نے چھوڑ دو انہاں دی اذان دا کیڑا احترام ہے تے سوراں دے سور نے کہندا انہاں بڑیاں دے اخلاص منگو تے بڑے بڑے لوگ ان گداواں نو خیر پا ہی دیندے زندہ باد چلو جی چلیے یعنی جس طرح خنزیر بدترین جانور ہے نا تو خنزیروں میں سب سے بدترین خنزیر جو ہے نا وہ وہابی ہیں یعنی دیوبندی اور اہل حدیث. تو لوگ کہتے ہیں نہیں جی وہ اصل میں جذباتی ہو گئے تھے یا پچھلے لوگ ٹھیک تھے. نہیں نہیں سر, انہوں نے اپنے بزرگوں کی بالکل صحیح ترجمانی کی ہے.